अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। सूरह यूनुस हम देख रहे थे और इस सूरत का रुकू नंबर 8 आज हम करेंगे और ये पारा नंबर 11 में है। आयत नंबर 71 से तलावत और तर्जुमे को देखें। वत्लु अलैहिम नबअ नूह इज़ क़ाल लिक़ौमिही या कौमि इन कान कबुरा अलैकुम मक़ामी व तज़्कीरी बिआयातिल्लाहि व अलल्लाहि तवक्कलतु व अजमिउ अमरकुम व शुरकाअकुम सुम्मा ला यकुम अमरुकुम अलैकुम गुम्मतन सुम्मा क़्ज़ू इलैया वला तुनज़िरून। और आपको उनका नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा पढ़कर सुनाइए जबकि उन्होंने अपनी कौम से फरमाया कि ए मेरी कौम, अगर तुम मेरा रहना और अहकाम खुदाबंदी की नसीहत करना भारी मालूम होता है तो मेरा तो खुदा ही पर भरोसा है। सो तुम अपनी तदबीर जो कुछ कर सको माँ अपने शुरका के पुख्ता कर लो, फिर तुम्हारी वो तदबीर तुम्हारी घुटन का बायस नहीं होना चाहिए। फिर मेरे साथ जो कुछ करना है कर गुज़रो और मुझको मोहलत ना दो। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, ये हम पहले भी देख चुके हैं कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल तबलीग की और 1050 के करीब इनकी उम्र थी और इनमें से सिर्फ वही लोग ईमान लाए थे जो कि आखिर में फिर कश्ती में सवार हुए थे और बाकी लोगों ने इनको झुटलाया, मजाक उड़ाया और इनकी बात नहीं मानी। फ़इन तवल्लैतुम फमा सअलतुकुम मिन अज्र इन अज्रिया इल्ला अलल्लाहि व उमिरतु अन अकूना मिनल मुस्लिमीन। फिर भी अगर तुम एराज़ ही किए जाओ तो मैंने तुमसे कोई मुआवजा तो नहीं मांगा। मेरा मुआवजा तो सिर्फ अल्लाह ही के ज़िम्मे है और मुझको हुक्म किया गया कि मैं अताअत करने वालों में रहूं। तो यहाँ पे इस आयत में ये बात बताई गई कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि जो मैं तबलीग कर रहा हूँ इसके बदले में मैं तुमसे कोई मुआवजा नहीं मांगता, तो इसलिए मैं तो अपना मुआवजा अल्लाह ही से चाहता हूँ, तो अल्लाह ही मुझे आखिरत में इसका अजर देगा। फ़कज़्ज़बूहु फ़नज्जयनाहु व मिन मअहु फ़िल फ़ुल्कि वजअलनाहुम ख़लाइफ़ व अग़रक़नल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना फ़न्ज़ुर कैफ़ कान आक़िबतुल मुनज़िरीन। तर्जुमे को देखें। सो वो लोग उनको झुटलाते रहे, बस हमने उनको और जो उनके साथ कश्ती में थे इनको निजात दी और उनको आबाद किया, और जिन्होंने हमारी आयतों को झुटलाया था उनको गर्क कर दिया। सो देखना चाहिए कैसा अंजाम हुआ उन लोगों का जो डराए जा चुके थे। तो इस वाक़े में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के वाक़े में यही बात बताई जा रही है कि हमेशा अहले बातिल बर्बाद ही होते हैं और अहले ईमान सब्र और तवक्कुल पर जो कायम रहते हैं अल्लाह ताला उनको निजात देता है और आखिरत की कामयाबियाँ अता करेगा जो कि हमेशा रहेंगी। और यहाँ पर कौम की बेबसी का ज़िक्र किया गया, कितने साल जो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने इनको तबलीग की लेकिन इन्होंने बात नहीं मानी और फिर अल्लाह ताला ने आसमान से पानी बरसाया, ज़मीन को हुक्म दे दिया कि अपने अंदर नीचे का पानी निकाल दो, और इस तरह ये कौम जो थी गर्क हो गई। और इसी में इनका जो बेटा केनान था उसने भी बात नहीं मानी थी, इसलिए अल्लाह ताला ने मतलब वो उसको ये था मान था कि मैं बच जाऊंगा लेकिन वो बच नहीं सका, तो इसलिए और उसका अंजाम भी वही हुआ जो ना मानने वालों का था। और जो अल्लाह को मानने वाले थे वो मान गए थे इस बात पे, और उनकी निजात कैसे हुई कि कश्ती में बैठे और फिर जब कश्ती पानी थम गया और कश्ती जो थी वो खुश्की के में आके रुक गई, इसके बाद इस दुनिया में सारी जो नस्लें बढ़ी थीं, जो दुनिया में लोगों की तादाद ज़्यादा हुई, वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की
اولاد یافس، سام، حام ان سے ہوئی۔ تو اس لیے حضرت نوح علیہ السلام کو آدم ثانی بھی کہا جاتا ہے۔ اگلی آیات کو دیکھیں، آیت نمبر 74 سے ثم بعثنا من بعده رسولا الى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين۔ پھر نوح علیہ السلام کے بعد ہم نے اور رسولوں کو ان کی قوموں کی طرف بھیجا، سو وہ ان کے پاس معجزات لے کر آئے، پھر جس چیز کو انہوں نے اول میں جھوٹا کہہ دیا یہ نہ ہوا کہ پھر ان کو مان لیتے۔ اللہ تعالیٰ اسی طرح کافروں کے دلوں پر بند لگا دیتے ہیں۔ ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون الى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين۔ پھر ان پیغمبروں کے بعد ہم نے موسیٰ اور ہارون کو فرعون اور اس کے سرداروں کے پاس اپنے معجزات دے کر بھیجا، سو انہوں نے تکبر کیا اور وہ لوگ جرائم کرنے والے تھے۔ فَلَمَّا جَاءَهُمُ الْحَقُّ مِنْ عِنْدِنَا قَالُوا إِنَّ هَٰذَا لَسِحْرٌ مُّبِينٌ۔ پھر جب ان کو ہمارے پاس سے صحیح دلیل پہنچی تو وہ لوگ کہنے لگے کہ یقیناً یہ کھلا جادو ہے۔ قَالَ مُوسَىٰ أَتَقُولُونَ لِلْحَقِّ لَمَّا جَاءَكُمْ أَسِحْرٌ هَٰذَا وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُونَ قَالُوا أَجِئْتَنَا لِتَلْفِتَنَا عَمَّا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا وَتَكُونَ لَكُمُ الْكِبْرِيَاءُ فِي الْأَرْضِ وَمَا نَحْنُ لَكُمَا بِمُؤْمِنِينَ۔ ترجمے کو دیکھیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ تم اس صحیح دلیل کی نسبت جب کہ وہ تمہارے پاس پہنچی ایسی بات کہتے ہو، کیا یہ جادو ہے؟ حالانکہ جادوگر کامیاب نہیں ہوا کرتے۔ وہ لوگ کہنے لگے کیا تم ہمارے پاس اس لیے آئے ہو کہ ہم کو اس طریقے سے ہٹا دو جس پر ہم نے اپنے باپ دادا کو دیکھا، اور تم دونوں کو دنیا میں ریاست مل جائے اور ہم تم دونوں کو کبھی نہ مانیں گے۔ تو یہاں پہ پچھلی امتوں کی جو سنگ دلی ہے اس کا ذکر کرتے ہوئے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جو واقعہ بیان کیا جا رہا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب فرعون کے پاس گئے، کیونکہ وہ اپنے آپ کو نعوذ باللہ خدا کہتا تھا، اور اس کے جو جادوگر تھے ان کی جادوگری کی بات آئی کہ جب کھلے میدان میں جادوگروں نے اپنی رسیاں ڈالیں اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا ڈالا، تو جادوگر یہ سمجھ گئے تھے کہ یہ جو ہے یہ جادوگری نہیں ہے، یہ تو معجزہ ہے، کیونکہ ان کو اپنے حالات کا پتہ تھا۔ اب دیکھیں کہ اگر ایک جیسے یہ پارا ہوتا ہے، پارے کو اگر توڑا جائے، تھرمامیٹر کا جیسے پارا ہوتا ہے نا، اگر اس پارے کو مسلا جائے تو یہ ختم نہیں ہوتا، چھوٹا چھوٹا حصہ ہو جاتا ہے۔ اگر اس کے ساتھ کسی رسی کو ساتھ لگائے نا تو وہ وائبریشن اس کے اندر آ جاتی ہے، لگتا ہے شاید رسی ہل رہی ہے، حالانکہ بیسکلی وہ جو پارا ہوتا ہے اس کی وجہ سے اس کے اندر موومنٹ آ رہی ہوتی ہے۔ تو جادوگروں کے اندر حق کی طلب تھی، اللہ کی طرف سے ہدایت بھی آئی، اور کیونکہ اپنی طلب تھی ہدایت کی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا دیکھنے کے بعد وہ اللہ پر ایمان لے آئے تھے، جسے فرعون جو تھا وہ اور زیادہ بے چین ہو گیا کہ یہ کیا ہو گیا۔ اگلی آیت کو دیکھیں، آیت نمبر 79 سے 82 تک۔ وقال فرعون ائتونی بکل ساحر علیم، اور فرعون نے کہا کہ میرے پاس تمام ماہر جادوگروں کو حاضر کرو۔ فلما جاء السحرة قال لهم موسى القوا ما انتم ملاقون۔ سو جب وہ آئے، موسیٰ نے ان سے فرمایا کہ ڈالو جو کچھ تم کو ڈالنا ہے۔ فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل مفسدين ويحق الله الحق بکلماتہ ولو کرہ المجرمون۔ سو جب انہوں نے ڈالا تو موسیٰ نے فرمایا جو کچھ تم لائے ہو جادو، یہ ہے یقینی بات کہ اللہ تعالیٰ اس کو ابھی درہم برہم کیے دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسے فسادیوں کو کام نہیں بناتا، اور اللہ تعالیٰ حق کو اپنے وعدوں کے موافق ثابت کر دیتا ہے، گو مجرم لوگ کیسا ہی ناگوار سمجھیں۔ تو یہاں پہ
جو جادوگر ہیں ان کی ناکامی کی بات آ رہی ہے کہ کس طرح وہ ناکام ہوئے، لیکن ان کے اندر طلب حق تھی اور وہ حق پر ایمان لے آئے تھے. ٹھیک ہے، یہاں پر حضرت موسیٰ سوال جو ہے آیت نمبر 75 کے حوالے سے، حضرت موسیٰ اور فرعون کا تقابلی جائزہ تحریر کریں. تو اس کے اندر آپ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جو خصوصیات تھیں وہ لکھنی ہے، اور جو فرعون کے بارے میں جو اس کی ہٹ درمی اور غصہ اور ضد تھی اس کا ذکر کریں گے. ٹھیک ہے، اس کو آپ نے خود سے لکھنا ہے انشاءاللہ، کیونکہ پہلے بھی آپ اس واقعے کو دیکھ چکے ہیں. دعا کر لیتے ہیں. یا اللہ اپنی رحمت سے اپنے ملک پاکستان میں بھی ایسے ہی لوگ پیدا کر دیجئے جو اسلام کی سربلندی کے لیے کام کریں اور اس ملک میں صحیح شریعت کا نفاذ قائم ہو جائے. یا اللہ دین حق پر قائم رہنا اور ایمان پر دنیا سے جانا، یہ نعمت ہم سب کو عطا فرما دیجئے. اللہ صحیح وقت پر صحیح وقت پر صحیح فیصلہ کرنے کی طاقت عطا فرما دیجئے اور ہمیں سچ بولنے کی ہمت عطا فرما دیجئے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہم اغفر لی مسلمین والمسلمات والمومنین والمومنات. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.